सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग नाजरीन। प्रोग्राम फ्रंट पेज के साथ मैं हूं आपका होस्ट मोइज़ुर रहमान और मैं हूं अरीबा फातिमा और आप देख रहे हैं बोल न्यूज़ पे पाकिस्तान का सबसे मुनफरिद और दिलचस्प शो, जहां आप जान सकेंगे दुनिया भर से अहम खबरें और उन पर हम लेंगे माहिरीन की राय, तज्ज़िये और तबसरे। यही नहीं, इसके साथ हम आपके लिए लाएंगे दुनिया भर से वो तमाम मालूमात जो आप जानना चाहते हैं। तो बढ़ते अपनी स्टोरीज़ की तरफ। नाज़रीन, आज हम एक इंतहाई अहम और तशवीशनाक खबर पर बात करेंगे। चीन से मुंसलिक हैकर्स ने अमेरिकन इंटरनेट प्रोवाइडर्स पर हमला कर दिया है। ये खबर इस वक्त आई है जब सिर्फ एक हफ्ते पहले ही FBI ने 2 लाख से ज़ायद डिवाइसेस के नेटवर्क को नाकाम बना दिया था क्योंकि वो मैलवेयर से मुतासिर थी। ये वाक़या हमें बताता है कि साइबर हमले अब एक आम बात बन गए हैं जो आम शहरियों की ज़िंदगियों पर बराह रास्त असरअंदाज हो रहे हैं। नाज़रीन, वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट के मुताबिक चीन की हुकूमत से मुंसलिक हैकर्स ने कुछ अमरीकी इंटरनेट प्रोवाइडर्स में घुसकर हसास मालूमात तक रसाई हासिल करने की कोशिश की है। इस हमले को सॉल्ट टाइफून का नाम दिया गया है। ये पिछले हमलों से मुख्तलिफ है क्योंकि इसका मकसद इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुँचाना नहीं बल्कि खुफिया मालूमात जमा करना है। ये एक ख़तरनाक रुझान है जो दिखाता है कि चीन अपनी साइबर जासूसी की सलाहियतों को मुसलसल ताकतवर और बेहतर बना रहा है। हाँ मुझे ये वाकई बहुत तशवीशनाक बात है। हम नाज़रीन को बताते चलें कि असल में 2 वेव्स ऑफ अटैक्स की हम बात कर रहे हैं। पहली वेव ऑफ अटैक्स जो थी वो चाइनीज़ हैकर्स, वो भी चाइनीज़ हैकर्स पर ही ब्लेम की जा रही है और उसमें इस तरह का था कि उन्होंने क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को डैमेज किया था, पेंशन फंड्स वगैरह इस तरह की चीज़ें अटैक। लुक एट द एक्यूरेसी ऑफ दोज हैकर्स, इट शोस कि दे आर वेरी वेल इक्विप्ड। बिल्कुल, डेफिनेटली, आई मीन चाइना इज़ क्वाइट एडवांस्ड इन दीस थिंग्स। और फिर ये जो सेकंड वेव ऑफ हैकर्स है जिसको हम अभी आपके सामने डिस्क्राइब कर रहे हैं, ये है जिसने डायरेक्ट इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स को अटैक किया है। FBI डायरेक्टर क्रिस्टोफर रे ने हाल ही में कहा था कि चीन की हुकूमत मुसलसल अमरीकी तंजीमों और अहम इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बना रही है। उन्होंने यहाँ तक कहा कि चीन के हैकिंग प्रोग्राम दुनिया के बाकी तमाम बड़े ममालिक के मजमूई प्रोग्राम से भी बड़ा है, लेकिन हम देख रहे हैं कि ये ममालिक इजराइल की लबनान पर जारियत की माली मदद कर रहे हैं जो कि बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। क्या ये खुला तज़ाद नहीं है? ये हिपोक्रेसी मेरे लिए तो काफ़ी हैरान कुन है। जहाँ एक तरफ वो चीन के साइबर हमलों की मजम्मत कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ वो ख़ुद भी मशरिकी वस्ता में तबाही फैलाने में मदद कर रहे हैं। वो कहते हैं ना, द पॉट कॉलिंग द केटल बैक, तो वही ये रुझान है। लेकिन वापस उस साइबर हमले की तरफ आते हैं और इसमें सिस्को सिस्टम्स के राउटर्स को निशाना बनाया गया जो इंटरनेट ट्रैफिक को मुनज़्ज़म करते हैं। हालांकि सिस्को ने इस बात से इनकार किया है कि उनके राउटर्स मुतासर हुए हैं, लेकिन लोमेन जो सेंचुरी लिंक और क्वांटम फाइबर का मालिक है, उसने पिछले महीने लिखा था कि उन्होंने ISP राउटर्स के अंदर एक ऐसा मैलवेयर पाया गया जो कि उनके जो कस्टमर्स हैं उनके पासवर्ड्स को जाहिर कर सकता है। लेकिन चीन ने इन इल्ज़ामात को मुस्तरद कर दिया है और कहा है कि वो खुद साइबर हमलों का शिकार हैं। चाइना की वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने कहा है कि वो तमाम ममालिक के साथ मिलकर साइबर सिक्योरिटी ख़तरात से निपटने के लिए तैयार हैं, लेकिन सवाल ये है कि क्या ये सिर्फ एक सियासी बयान है या हकीकी ताउन की कोई उम्मीद भी रखी जा सकती है। हमें याद रखना चाहिए कि साइबर हमले सिर्फ हुकूमतों को नहीं बल्कि आम शहरियों को भी मुतासर करते हैं। क्या आपको लगता है कि आलमी बिरादरी इस मसले को हल करने के लिए कोई ठोस इक़दामात उठाएगी? दिस इज़ डेफिनेटली अ वेरी सेंसिटिव मैटर और मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा नाज़रीन को कि अमेरिका और बरतानिया ने चीन पर मबनी हैकिंग ग्रुप्स पर पाबंदियाँ आयद की हैं जिन पर इल्ज़ाम है कि वो सियासतदानों, सहाफ़ियों और चीन के मुखालिफिन को निशाना बना रहे हैं। यहाँ तक कि न्यूजीलैंड ने भी चीन पर 2021 में अपने हसास सरकारी कंप्यूटर सिस्टम्स पर हमला करने का इल्ज़ाम लगाया। लेकिन हमें ये भी याद रखना चाहिए कि मगरबी ममालिक ख़ुद भी ऐसी सरगर्मियों में मुलव्वस हैं। मिसाल के तौर पर 2013 में एडवर्ड स्नोडन ने इंकशाफ किया था कि अमेरिका की नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी दुनिया भर में लोगों को जासूसी कर रही थी लोगों की। यहाँ मजीद बताते चलें कि एडवर्ड स्नोडन ने 2013 में जो तमाम डेटा रिवील किया था उसमें कई चीज़ें सामने आई थी, जिसमें से एक चीज़ ये भी थी कि 5 आइज़ अलायंस के नाम से मगरबी ममालिक आपस में कोऑर्डिनेट करते हैं और पूरी दुनिया भर की जासूसी के ऊपर अपनी कोऑर्डिनेशन जो है वो लाजिम रखते हैं। कहा यह भी जाता है कि जो 5 आइज़ का जो एक सिस्टम है
that actually shares immigration data of citizens who are applicants of visas to those countries. मतलब अगर आप अमेरिका का वीज़ा अप्लाई करें तो वो आपका सिस्टम न्यूजीलैंड और बरतानिया तक भी शेयर होता है बेसिकली, इंटेलिजेंस शेयरिंग. No, that's quite interesting. मज़ीद उसमें एडवर्ड स्नोडन ने ये भी रिवील किया था कि प्रिज्म नाम का भी एक प्रोग्राम है जो बिग टेक कंपनीज जिसमें गूगल, अमेज़ॉन ये सब शामिल हैं, उनसे डेटा रिसीव करता है और नेशनल जो उनकी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं, नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी है, NSA, CIA, FBI, ये सारी तमाम अपनी कोलैबोरेशन के थ्रू उस डेटा को इस्तेमाल करती हैं. तो इस तरह के कई इल्ज़ामात अमेरिका पर पहले भी लगाए चुके हैं, लेकिन इस सब के दरमियान हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि आखिर में ये आम शहरी ही है जो इन साइबर हमलों का सबसे बड़ा निशाना बनते हैं. दरअसल ये सियासी हैकर्स अक्सर अपने फारिग वक्त में बैंकों, पेंशन फंड्स और दीगर मालियाती इदारों पर हमला करते रहते हैं. ये हमले बराह रास्त आम शहरियों को मुतासर करते हैं. अभी पिछले ही महीने अमेरिका में भी तकरीबन लाखों लोगों के सोशल सिक्योरिटी नंबर्स हैक होकर रिवील कर दिए गए थे. मिसाल के तौर पर अगर कोई हैकर किसी बैंक के सिस्टम में घुस जाए तो वो लाखों लोगों के बैंक अकाउंट से पैसे चुरा सकता है और ये कहीं भी हो सकता है. इसी तरह अगर कोई पेंशन फंड हैक हो जाए तो उससे बुजुर्गों की आमदनी खतरे में पड़ सकती है. नाज़रीन, इस सब का मतलब ये है कि जब हुकूमतें इन हैकर्स को तरबियत देती हैं और फंड करती हैं, वो दरअसल एक ऐसी फ़ौज तैयार कर रही हैं जो किसी भी वक्त आवाम के ख़िलाफ़ कार्रवाई कर सकती है. इसलिए हमें सियासी हैकिंग की शदीद मज़म्मत करनी चाहिए, चाहे वो किसी भी मुल्क की तरफ से की जा रही हो. बिल्कुल सही कहा आपने. ये सिर्फ हुकूमतों के दरमियान खेल नहीं है, ये हर शख्स की ज़िंदगी को मुतासर करता है. हमें अपने सियासतदानों से मुतालबा करना चाहिए कि वो सिर्फ दूसरे ममालिक के साइबर सरगर्मियों की मजम्मत ना करें, बल्कि अपने मुल्क में भी ऐसी सरगर्मियों पर पाबंदी लगाएं. साथ ही आलमी सतह पर ऐसे मुआहदे होने चाहिए जो साइबर हमलों को रोकने के लिए तमाम ममालिक को जिम्मेदार ठहराएं. मुआहदे भी होने चाहिए और उन पे इम्प्लीमेंट भी होना चाहिए, क्योंकि दुनिया में जितने भी मुआहदे हुए हैं, चाहे वो जिनेवा कन्वेंशंस हो या शिकागो कन्वेंशंस हो, उस पे इम्प्लीमेंटेशन अनफॉर्चुनेटली बहुत कम होती है. नाज़रीन, यहाँ याद रखें कि आपकी माली मालूमात. अरीबा, मुझे आपसे यहाँ एक सवाल पूछना. हम बात कर रहे थे कि किस तरह चाइनीज़ हैकर्स ने जो है अमेरिका के डेटा को जो है उन्होंने उनके चाहे बैंकिंग डेटा हो या पर्सनल डेटा. यहाँ हमने नाजरीन को सियासी हैकर्स के बारे में तो बताया है, लेकिन असल में हैकिंग इन इटसेल्फ कोई बहुत बुरी चीज़ नहीं है. हैकिंग दूसरी तरीक़ों के से भी होती है. अब जैसे सर्टिफाइड एथिकल हैकर्स होते हैं जिनको सर्टिफिकेशन दी जाती है कि वो किसी भी इदारे की या हुकूमत के इदारों की साइबर सिक्योरिटी की साख को टेस्ट कर सकते हैं. तो उनका काम ये होता है कि वो हैकिंग करते हैं और वो उसके लिए सर्टिफाइड भी होते हैं, लेकिन क्योंकि वो एथिकल हैकर्स होते हैं वो अपने स्किल्स के थ्रू जो है ये बात गेज कर सकते हैं कि किसी भी साइबर सिक्योरिटी के निज़ाम की कहाँ पे लूप होल्स है, कहाँ उसको फिल करने की ज़रूरत है, कहाँ उसको मुस्तहकम बनाने की ज़रूरत है. तो यहाँ नाज़रीन को हम बताना ये ज़रूरी समझ रहे थे कि सिर्फ सियासी हैकिंग नहीं होती है, सर्टिफाइड एथिकल हैकिंग भी होती है, और इस सब के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि दुनिया तेज़ी से तब्दील हो रही है और लोग फाइनेंशियल स्कैम्स का आए दिन जो है शिकार बनते रहते हैं. इतने फाइनेंशियल स्कैम्स आए रोज़ नए किस्म के आ रहे हैं एंड देयर अक्रॉस द वर्ल्ड. इंटरेस्टिंगली वैसे एक स्कैम आजकल ये है कि यूल गेट अ कॉल फ्रॉम अ नंबर और उसको आपके सारा फैमिली डेटा उसके पास होगा और वो आपसे पैसे कोई ऐसी सिचुएशन बनाएंगे और आपसे पैसे हासिल करेंगे. दिस इज़ अक्रॉस द बोर्ड एंड साइबर हैकिंग भी इसी तरह है. तो आई थिंक यू शेयर्ड रियली इंटरेस्टिंग पॉइंट अबाउट एथिकल हैकिंग एज वेल. जी, खबरों का सिलसिला जारी है, लेकिन यहाँ वक्त हुआ जाता है एक ब्रेक का, तो कहीं नहीं जाइएगा, देखते रहिए बोल न्यूज़. वेलकम बैक टू फ्रंट पेज. नाज़रीन, अब हम बढ़ते हैं आज की अपनी अगली ख़बर की जानिब और मशरक़ी वस्ता से इंतहाई तशवीशनाक डेवलपमेंट्स आ रही हैं. वेयर इज़राइल इज़ जस्ट प्रोग्रेसिंग इनटू लेबनान एट अ वेरी फास्ट पेस और काफ़ी इंसान दिलसोज वहाँ से ख़बरें आ रही हैं. नाज़रीन, आज हम लेबनान और इज़राइल के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी पर बात करेंगे. इज़राइल का दावा है कि इसकी ज़मीनी फ़ौज ने जनूबी लेबनान में दाखिल होना शुरू कर दिया है, लेकिन हिज़्बुल्लाह ने इस बात की तरदीद की है. इजरायली फ़ौज का कहना है कि उनके दस्ते टारगेटेड ग्राउंड रेड्स कर रहे हैं जो हवाई हमलों की और तोपखाने की मदद से अंजाम दिए जा रहे हैं. ये हमले हिज़्बुल्लाह के ख़िलाफ़ सरहद के करीबी गांव में किए जा रहे हैं, लेकिन हिज़्बुल्लाह की मीडिया स्पोक्स पर्सन मोहम्मद अफीफ़ ने अल जज़ीरा को बताया है कि इजरायली फोर्सेस ने लेबनान में दाखिल नहीं हुई हैं. अरे भाई, ये सूरत हाल बहुत ज़्यादा तशवीशनाक है बिकॉज यू सी द
the rate at which Israel is expanding the unrest into the region, I think it is very dangerous اور ایک بہت زیادہ خطرناک صورتحال کا پیش خیمہ ہے یہ ساری ڈیولپمنٹس. اس والے سے ہم ناظرین کو مزید بتائیں کہ اسرائیل نے اپنی توجہ غزہ سے ہٹا کر اب لبنان کی سرحد پر مرکوز کر دی ہے. اس کا مقصد ظاہری طور پر اپنے شہریوں کو گھروں میں واپس لانا ہے، لیکن حقیقت میں یہ ایک بہانہ ہے. اسرائیل کی حالیہ کارروائیوں سے لگتا ہے کہ وہ اپنے پرانے دشمن حزب اللہ کو مکمل طور پر تباہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی دھمکی آمیز تقریر جس میں انہوں نے کہا ہے کہ مشرقی وسطیٰ میں کوئی جگہ نہیں ہے جہاں اسرائیل نہیں پہنچ سکتا، اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ کتنے متکبر ہو چکے ہیں. اور یہ سب امریکہ کی حمایت سے ہو رہا ہے. امریکی سیکرٹری آف ڈیفنس لوئڈ آسٹن اور اسرائیلی وزیر دفاع یوآف گیلنٹ کے درمیان فون پر بات چیت ہوئی جس میں دونوں نے سرحد پر حملہ اور انفراسٹرکچر کو ختم کرنے کی ضرورت پر اتفاق کیا ہے. یہ واضح ہے کہ امریکہ اسرائیل کو مکمل چھوٹ دے رہا ہے، حالانکہ پہلے وہ احتیاط برتنے کی بات کر رہے تھے. سابق وزیر انصاف یوسی بیلین نے کہا ہے کہ وہ امید کرتے ہیں کہ یہ ایک محدود زمینی آپریشن ہوگا. ناظرین، اسرائیل نے پچھلے 2 ہفتوں میں لبنان پر وحشیانہ ہوائی حملے کیے ہیں جس میں 1000 سے زیادہ لوگ اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. جمعے کو بیروت کے جنوبی علاقے میں ہوائی حملے میں حزب اللہ کے سربراہ حسن نصر اللہ کو شہید کر دیا گیا. ناظرین، یہ ایک بہت خطرناک ڈیولپمنٹ ہے جو کہ پورے خطے میں امن کو خطرے میں ڈال سکتی ہے، لیکن اس کے باوجود حزب اللہ نے اسرائیلی اہداف پر راکٹ اور میزائل داغنا جاری رکھا ہوا ہے. حزب اللہ کے ڈپٹی چیف نعیم قاسم نے کہا ہے وہ کسی بھی ممکنہ اسرائیلی زمینی کارروائی اور طویل جنگ کے لیے تیار ہیں. اور غزہ میں صورتحال بدستور خراب ہے. نصیرت ریفیوجی کیمپ پر اسرائیلی حملے میں کم از کم 13 لوگ شہید ہوئے ہیں، جن میں سے کم از کم 7 بچے بھی ہیں. اکتوبر سے اب تک غزہ میں اسرائیلی حملوں میں 41,638 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں اور 96,460 لوگ زخمی ہو چکے ہیں. یہ ایک واضح نسل کشی ہے جسے امریکی اور مغربی دنیا نظر انداز کر رہی ہے. لبنان کے وزیر اعظم نجیب مکاتی نے کہا ہے کہ حکومت اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قرارداد 1701 کو مکمل طور پر نافذ کرنے کے لیے تیار ہے، جس کا مقصد ہے لیتانی دریا کی جنوب میں حزب اللہ کی مسلح موجودگی کو ختم کرنا. ناظرین، لبنان کے وزیر اعظم نجیب مکاتی نے کہا ہے کہ لبنان اپنی تاریخ کے سب سے خطرناک مراحل میں سے ایک سے گزر رہا ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ بین الاقوامی برادری خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے. اسرائیل کو روکنے کے لیے کوئی ٹھوس اقدامات نہیں کیے جا رہے، جبکہ وہ مسلسل بے گناہ شہریوں کو نشانہ بنا رہا ہے. یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ پچھلے سال کے دوران اسرائیل لبنان سرحد کے دونوں طرف سے ہزاروں لوگوں کو اپنے گھر چھوڑنے پر مجبور ہونا پڑا ہے. یہ انسانی المیہ ہے جس پر فوری طور پر توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ ایک طرف ایک کمپلیٹ ایتھنک کلینزنگ ہو رہی ہے پیلسٹینینز کی، اور جو لبنان میں جس صورتحال بڑھ رہی ہے وہ بھی آئی ایم افریڈ کہ کوئی زیادہ مختلف نہیں ہوگی. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. اسرائیلی قیادت حزب اللہ کے خلاف اپنی کارروائیوں پر بہت خوش ہے. وزیر دفاع یوآف گیلنٹ نے دعویٰ کیا ہے کہ ان کے ہوائی حملوں نے ہزاروں راکٹ تباہ کر دیے ہیں، لیکن اس حملے میں لبنان کے مطابق 1000 سے زائد شہری شہید ہوئے ہیں، جن میں سے کم از کم 50 بچے بھی تھے. یہ ایک انتہائی افسوسناک صورتحال ہے. اسرائیل کا یہاں پہ خیال یہ ہے کہ وحشیانہ حملوں سے وہ حزب اللہ کو اپنی مرضی کے مطابق چلنے پر مجبور کر دے گا، لیکن یہ ایک بہت خطرناک کھیل ہے. اسرائیلی سیاستدان اور جنرل ایک فتح چاہتے ہیں کیونکہ غزہ میں 1 سال سے جاری جنگ ان کے لیے ایک دلدل بن چکی ہے، جس سے وہ کہتے ہیں نا کہ نہ وہ نکل سکتے ہیں اور نہ وہ اندر رہنا چاہتے ہیں. سو دے آر سارٹ آف اسٹک. تو وہ ایک سمجھے ایک حزب اللہ کا ایک وہ نا ایک ڈھونڈ رہے شیڈو کہ وہاں پہ شاید فتح یاب ہو کے وہ اپنے لوگوں کو خوش کر سکیں، کیونکہ اب اسرائیل میں جو ایک ڈومیسٹکلی بھی ایک آ رہا ہے لوگوں میں سے اندر ریاکشن کہ دس وار نیڈس ٹو اسٹاپ. ہاں I mean this war is costing them a lot. Absolutely. ہم نے تو جس پروگرام میں ہم نے ابھی ڈسکس کیا کہ کس طرح موڈیز نے ان کی رپورٹ، ان کی جو کریڈٹ ریٹنگ ہے اس کو نیگیٹو کیا ہے. اینڈ وار سے آپ بالکل یہ بھی نہیں ہو سکتا آپ اس قدر جنگ لڑ رہے ہوں، سخت جنگ، اور آپ کی اکانومی کو بھی کچھ نہ ہو. اینڈ the heat is being felt by Israel. And you know what's very interesting is کہ یہ زیادہ تر جو بامز ہیں جو اس وقت اسرائیل یوز کر رہا ہے یہ سب US made بامز ہیں. Absolutely. تو کافی حد تک امریکن امپیریلزم اس میں شامل ہے. بالکل. میرا تو خیر اسرائیلی شہریوں کا اور اسرائیل کو یہی جو ہے پیغام ہے کہ if you cannot stand the heat then don't stand in the kitchen. کہ اگر آپ اپنی اکانومی بھی ٹھیک رکھنا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ جنگ بھی چل رہی ہے، اس طرح تو نہیں ہو سکتا. اکانومی ٹھیک کریں اور اس جنگ کو ختم کریں. حماس کے جنگجو ناظرین اب بھی سرنگوں اور کھنڈروں سے نکل کر اسرائیلی فوجیوں کو ہلاک اور زخمی کر رہے ہیں. یہ اسرائیل کی ناکامی کا واضح ثبوت ہے. اور اب اسرائیل لبنان میں بھی وہی غلطیاں دہرا رہا ہے جو اس نے غزہ میں کی ہیں.
وہ شہریوں کو حملہ آور علاقوں سے نکالنے کی ہدایت دے رہا ہے، لیکن یہ انتباہات بہت مبہم ہیں اور خاندانوں کو نکلنے کے لیے وقت کافی نہیں دیا جا رہا۔ جنگی قوانین کے مطابق شہریوں کی حفاظت لازمی ہے اور غیر امتیازی اور غیر متناسب طاقت کے استعمال کی ممانعت ہے۔ بالکل ایبسولوٹلی، جو عالمی لاز ہیں وہ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ عورتوں اور بچوں کو چھوڑا جائے، لیکن اسرائیل اتنے بیسک لا کو فالو نہیں کر رہا، تو وہ اس طرح کی چیز کے لوگوں کو نقل مکانے کے لیے انف ٹائم دے اور کبھی بھی اس کو فالو نہیں کرے گا۔ مطلب سوچیں کہ آپ صبح کو بمباری کرنا چاہتے ہیں اور آپ نے ایک رات پہلے لوگوں کو کہا ہے کہ آپ یہاں سے نکل جائیں۔ اچھا، اور ساتھ میں یہ بھی کہتے ہیں نیتن یاہو، یہ کہہ رہے ہیں کہ جی لبنان کے لوگوں کو میرا پیغام ہے کہ ہم آپ کے خلاف نہیں ہیں۔ یہ ہو سکتا ہے کہ نیتن یاہو لبنان کے لوگوں کے خلاف نہ ہوں اور بمباری بھی انہی کے گھروں پہ کر رہے ہوں۔ یہ بھی پیغام دے رہے ہیں، ساتھ ساتھ یہ بھی پیغام دے رہے ہیں کہ there is no place in the Middle East Israel cannot reach، کہ پورے مشرق وسطیٰ میں ایسی کوئی جگہ نہیں جہاں اسرائیل پہنچ نہ سکے۔ وہی بات ہے نا، وہ اسرائیلی امپیریلزم آن دا بیک آف ویسٹرن امپیریلزم یہ کرنا چاہ رہے ہیں۔ جب تک ان پہ کوئی پابندیاں نہیں لگیں گی وہ اس طرح اس روش سے نہیں، جو ہے اپنی روش کو نہیں بدلیں گے انفارچونیٹلی۔ ناظرین، عالمی برادری ویسے تو ان کو بہت زیادہ اور کچھ کرنا چاہیے، لیکن وہ فی الحال اسرائیل کی غزہ پر جو جاریت ہے اس کی مذمت تو کر رہی ہے، اور اسرائیل ایک طرف تو کہتا ہے کہ ایک مزے کا خیز دعویٰ ان کا یہ ہے کہ ان کی جو فوج ہے وہ اخلاقی ہے، اور اس کی جو بیسکلی ریالٹی ہے دیٹ از کمپلیٹلی اپوزٹ ٹو اٹ۔ اب آپ صرف پیجر جو اٹیکس ہوئے ہیں حالیہ دن میں اسی کی ایگزامپل لے لیں کہ اسرائیل کہتا ہے کہ یہ حزب اللہ کے آپریٹرز کو نشانہ بنانے کے لیے تھا، لیکن وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ جب بم گرے گا تو اس کے وقت وہ کہاں پہ ہوں گے۔ اس کے نتیجے میں شہری اور بچے گھروں، دکانوں اور دیگر عوامی مقامات پر زخمی اور شہید ہوئے۔ یہ جنگی قوانین کی واضح خلاف ورزی ہے۔ اور یہاں پہ یہ بات بھی بتانا بہت ضروری ہے کہ جب حسن نصر اللہ کو ٹارگٹ کیا گیا تو انفیکٹ ایک اسرائیلی ایئر کرافٹ کافی گھنٹوں سے پہلے سے ہی اڑ رہا تھا، ہوا میں گردش کر رہا تھا، اور اس کو بس کچھ ہی گھنٹوں کے اندر پتہ چلا کہ حسن نصر اللہ انفیکٹ اپنی اس جگہ پہ جا رہے ہیں تاکہ انہیں ٹارگٹ کیا جائے۔ تو اٹس ناٹ لائک کہ اسرائیل پہلے سے پلان کر کے جو ہے وہ انسانی جانوں کو نہیں بچا سکتا، اٹس مور لائک کہ وہ خود سے فیصلہ کرتے ہیں کہ لازمی انوسنٹ جو مرد، عورت اور بچے ہیں ان پر حملہ کیا جائے۔ اسرائیل کے ماضی کے حملوں کو دیکھتے ہوئے یہ واضح ہے کہ وہ اپنی غلطیوں سے سبق نہیں سیکھ رہا۔ 1982 میں بھی اس نے بیروت تک کا سفر کیا، لیکن اسے شرمناک طور پر واپس آنا پڑا۔ 2006 میں بھی حزب اللہ کے خلاف جنگ چھیڑی گئی، لیکن آخری دن تک حزب اللہ اسرائیل پر راکٹ ڈالتا رہا۔ اب بھی اسرائیل کے کمانڈر جانتے ہیں کہ لبنان میں داخل ہونا غزہ میں حماس سے لڑنے سے کہیں زیادہ مشکل ہوگا۔ بیسیکلی ہم نے یہ تو کہا کہ اسرائیل اپنی غلطیوں سے جو ہے نہیں سیکھ رہا، یا اسرائیل جو ہے وہ جو عورتوں اور بچوں کو بچانے کی کوشش نہیں کر رہا۔ اس کی بیسیکلی وجہ یہی ہے کہ اسرائیل از جسٹ سیئنگ اٹ آن دا فیس کہ وہ اپنے خلاف ٹیررسٹ اٹیکس جو ٹیررزم ایلیمنٹس ہیں ان کو نشانہ بنایا ہے، جو کہ لیکن اصل میں اس کا جو ریئل مقصد ہے وہ اپنی دنیا پر یا جو مڈل ایسٹ اس پہ اپنی اجارہ داری قائم کرنا چاہتا ہے اور لوگوں کے دلوں میں خوف ڈالنا چاہتا ہے، اور اپنی بیسیکلی اپنی امپیریلزم اور ایک اپنا اپنا کوئی پاور سینٹر کے طور پر جو ہے اپنا قائم کرنا چاہتا ہے۔ اٹس کوائٹ انٹرسٹنگ کہ جس نازی ہولوکاسٹ سے بچ کے یہ جیوز آئے تھے اور انہوں نے اپنا لینڈ ڈھونڈا تھا، اسی قسم کے نازی بیہیویئرز اب اسرائیل کی پوری جو عوام ہے وہ ایگزبٹ کرتی ہے۔ آپ کسی بھی اسرائیلی سٹیزن سے بات کر لیں، جتنا غصہ، جتنی نفرت اور جتنی جس کو کہتے ہیں جارحانہ خیالات ان کے ذہن میں ہیں، تو یہ اکراس دا بورڈ ہے۔ اور ہم نے کئی ایگزامپلس ایسی دیکھی ہیں کہ جو مشہور عرب لیڈرز ہیں یا سنگرز ہیں یا ایکٹرز ہیں، ان کو پوری دنیا میں اسرائیلیز ڈھونڈ کے ہراس کر رہے ہوتے ہیں اور اپنی جو ہے وہ ہیٹریٹ کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ وہی بات ہے نا کہ اگر آپ آئیڈیالوجی دیکھیں گے، بیسڈ آن واٹ آئیڈیالوجی اسرائیل کی جو فاؤنڈیشن تھی وہ کس طرح لے ڈاؤن ہوئی تھی، وہ بھی اسرائیل کی جو بیسک فاؤنڈیشن تھی وہ بھی تو اسی طرح تھی کہ جو حقدار کی جو جگہ تھی، حقدار کو اپنے حق سے محروم کر کے اسرائیل قائم ہوا تھا۔ تو جب ان کا جو کہتے ہیں نا ایک پودے کا بیج ہی ایسے بویا گیا ہو ہیٹریٹ اور اس کی بنیاد پہ، تو اس کا جو تنا ہوگا اور اس کا پھل بھی پھر نفرت کا ہی بیسکلی وہ ہوگا۔ سو دیٹ از ایکچولی کریکٹ۔ لیکن ناظرین، یہاں ہم آپ کو بتائیں کہ حزب اللہ نے پچھلے 18 سالوں میں جنوبی لبنان میں ٹھوس چٹانوں میں سرنگیں اور مورچے تیار کیے ہیں۔ اس کے پاس ایران کی فراہم کردہ ایک طاقتور ہتھیاروں کا ذخیرہ ہے، اور امریکہ کے ایک تھنک ٹینک کے مطابق حزب اللہ کے پاس تقریباً 30,000 فعال جنگجو اور 20,000 تک ریزروز ہیں۔ اندازے کے مطابق حزب اللہ کے پاس 1,20,000 سے لے کے 2 لاکھ تک میزائل اور راکٹس ہیں۔
اور اس سب کے باوجود امریکہ کی قیادت میں اسرائیل کے اتحادی چاہتے ہیں کہ اسرائیل حزب اللہ کے ساتھ جنگ کو مزید بڑھائے یا لبنان پر حملہ کرے۔ وہ کہتے ہیں کہ صرف سفارتکاری ہی سرحد کو محفوظ بنا سکتی ہے، لیکن سفارتکاروں کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں جب تک غزہ میں جنگ بندی نہیں ہوتی۔ یہ ایک پیچیدہ صورتحال ہے جس کا حل آسانی سے نظر نہیں آ رہا۔ بالکل، آپ نے بالکل صحیح جانب اشارہ کیا کہ امریکہ اور جو اس کے اتحادی ہیں وہ یہ جنگ کی جو روک تھام چاہتے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ ہم نے اپنے پروگرام میں متعدد بار ڈسکس کیا، جو وار اکانومی کا جو فیکٹر ہے، that is a very very important factor in this entire situation that has unraveled in the Middle East in the last few decades۔ اس سب کا فائدہ کیا امریکہ کو نہیں ہوا؟ بہت زیادہ فائدہ ہوا ہے، اور ان کی جو وار اکانومی ہے that has flourished as a result of all that has taken place in the Middle East۔ Definitely, I mean 2000 پاؤنڈ سے زیادہ کے بامز ابھی تک جو اسرائیل لبنان پہ گرا چکا ہے وہ سب امریکہ سے آئے ہیں۔ بالکل ناظرین، اور یہ جو ابھی ہم نے 2000 پاؤنڈز کا جو ذکر کیا ہے وہ برٹش کرنسی پاؤنڈز نہیں ہے، بلکہ دیٹ از دا ویٹ یونٹ پاؤنڈز وچ شوز دا میگنیٹیوڈ آف دا کرائسس اور دا ڈسٹرکشن دیٹ ہیز ٹیکن پلیس ایز اے ریزلٹ آف دی ایکشنز آف اسرائیل اور اس کے جو ویسٹرن اتحادی ہیں ان دا مڈل ایسٹ۔ اس وقت یہ بحران پچھلے سال کی جنگ کے بعد سب سے زیادہ خطرناک مرحلے میں ہے۔ اسرائیل سمجھتا ہے کہ حزب اللہ کو اپنے سرحدوں سے دور دھکیلنے کا وقت آ گیا ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ جو اے آئی فرٹرنیٹی ہے جو گلوبل اس وقت کمیونٹی میں، اب تو ہمیں پتہ ہے کہ نگہدار جیسے لوگ بھی موجود ہیں، تو ہوپ فلی کچھ نہ کچھ اس میں چینج آئے گا۔ جیسے اے آئی انفراسٹرکچر بڑھتا جائے گا، اس قسم کی چیزیں کرٹیسائز کی جائیں گی، ان کے اوپر ریگولیشن مانیٹرنگ ہوگی، لیکن فی الحال اس قسم کی چیزیں موجود نہیں ہیں، کیونکہ ویپنائزیشن آف دا یوز آف ٹیکنالوجی سے زیادہ بری چیز کوئی ہو نہیں سکتی، اسپیشلی بیکاز ٹیکنالوجی ہیز اے ویری ٹرانسفارمیٹیو۔ ایبسلیوٹلی۔ ناظرین، آج کے پروگرام میں فی الوقت اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ دوبارہ کل۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور بول نیوز کے سوشل میڈیا ہینڈلز پر اپنا فیڈ بیک ضرور ریکارڈ کریے گا۔ خدا حافظ۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔